नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको मरियम नवाज की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को बराह रास्त धमकी, GHQ के एक हंगामी फैसले, जनरल आसिम मुनीर के अचानक बरतानिया पहुंचने, शेख रशीद की रिहाई, एक बड़ी सियासी खातून की वायरल वीडियो और इमरान खान साहब के नए सरप्राइज के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। आज की पहली बड़ी खबर मरियम नवाज की आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को बराह रास्त और खुली धमकी के मुतल्लिक है। इस धमकी की एक हैरानकुन वीडियो भी इस वक्त वायरल है। मरियम नवाज की इस धमकी पर अब GHQ का क्या रद्द अमल है, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर जनरल बाजवा पर बराह रास्त वार के मुतल्लिक है। जनरल बाजवा इस वक्त रोपोशी और गुमनामी की जिंदगी गुजार रहे हैं। जनरल बाजवा की इस वक्त अगर कोई तस्वीर सामने आ जाए, कोई आम सी वीडियो सामने आ जाए तो उस पर भी एक तनकीद का तूफान खड़ा हो जाता है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जनरल बाजवा इस वक्त किस कदर गैर मकबूल हो चुके हैं। लेकिन अब जनरल बाजवा पर जो बराह रास्त वार किया गया है, इसका मकसद क्या था, ये वार किसने किया, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। आज की तीसरी बड़ी खबर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के अचानक बरतानिया पहुंचने के मुतल्लिक है। शेख रशीद की रिहाई और परवेज मुशर्रफ की मैयत के तैयारे के मुतल्लिक अब क्या बहुत बड़ी खबर आई है। इन तीनों खबरों की अंदरूनी कहानी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको मरियम नवाज की जानिब से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को जो बराह रास्त धमकी दी गई उसके मुतल्लिक बताते हैं और इस पर अब GHQ का क्या रद्द अमल आया है ये भी आपको आगाह करते हैं। लेकिन पहले आपको मरियम नवाज की ये जो इस वक्त वीडियो वायरल है जिसमें बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, उनकी एस्टैब्लिशमेंट और पूरे GHQ को धमकाया गया, इस वीडियो और इस धमकी और इस खबर के 3 नुकात से आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि मरियम नवाज की ये जो धमकी है इसकी एक वीडियो वायरल है। ये वीडियो किसी निजी महफिल से नहीं आई, यानी ऐसा नहीं है कि मरियम नवाज किसी निजी महफिल में मौजूद हों और वहां वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक कोई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल कर रही हो, किसी ने ये वीडियो खुफिया तौर पर रिकॉर्ड कर ली हो और फिर इस वीडियो को वायरल कर दिया गया हो। ये कोई ऐसी वीडियो नहीं है, ना ही ये कोई ऐसी वीडियो है या कोई ऐसी खबर है जिसको जराए से सामने लाया गया हो, बल्कि ये वीडियो कैमरों के सामने रिकॉर्ड की गई। और आप मरियम नवाज की दीदा दिलेरी देखें कि उन्होंने अब बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को धमकी दी। पहले आपको मरियम नवाज की इस धमकी के 3 नुकात के मुतल्लिक आगाह करते हैं और फिर आपको बताएंगे कि आखिर GHQ के क्या 2 ऐसे फैसले थे जिसकी वजह से मरियम नवाज अब बराह रास्त आर्मी चीफ को धमकियां देने पर उतर आई हैं। अब इस धमकी की पहली वजह तो यह है कि जनरल बाजवा, उनके नीचे जो सीनियर 3 जनरल्स थे, उनकी पूरी सपोर्ट, इलेक्शन कमीशन जो PDM की B टीम बना हुआ था, तो PDM की B टीम के तौर पर इलेक्शन कमीशन की सपोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट और आला अदालतें जो कि मुकम्मल तौर पर सिसिलियन माफिया के हाथों, जिस शरीफ खानदान को अदालतों ने सिसिलियन माफिया करार दिया था, उनके हाथों यरगमाल बन चुकी हैं। लेकिन इसके बावजूद ये जो तमाम फैक्टर्स इमरान खान साहब के खिलाफ मिलकर काम कर रहे थे, 14 जमातें इमरान खान साहब के खिलाफ मिलकर काम कर रही थीं, इसके बावजूद इमरान खान साहब ने मरियम नवाज और शरीफ खानदान का जो नाम नेहाद घर है यानी लाहौर, यहां पर 4 में से 3 नशिस्तें ज़िमनी इलेक्शन में जीत लीं और 2 ज़िमनी इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत से भी ज़्यादा मार्जिन के साथ मुस्लिम लीग नून और PDM और पूरी एस्टैब्लिशमेंट को हरा दिया। अब इस पूरी सूरत हाल में मरियम नवाज ने अचानक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को बराह रास्त धमकी दे दी और इस धमकी के पहले हिस्से में मरियम नवाज ने जानबूझकर एक बड़ी प्लानिंग के तहत जनरल बाजवा पर हमला किया और फिर दूसरे हिस्से में
جنرل آصم منیر کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے جو کوئی امیجن بھی نہیں کر سکتا تھا اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مریم نواز اتنی جلدی آرمی چیف جنرل آصم منیر، جن کو عہدہ سنبھالے ہوئے ابھی 3 ماہ بھی پورے نہیں ہوئے، تو ان کے لیے اس قسم کے الفاظ استعمال کریں گی۔ اب مریم نواز نے سب سے پہلا وار جنرل باجوہ پر کیا، یعنی وہ جنرل باجوہ جنہوں نے مریم نواز کے والد میاں نواز شریف کو جیل سے فرار کروایا عدالتی فیصلوں کے باوجود، اور اس کے بعد پورے شریف خاندان کو، جسے سپریم کورٹ نے اور اعلیٰ عدالتوں نے مفرور، اشتہاری اور مجرم قرار دیا تھا، اس اشتہاری، مفرور اور مجرم قرار دیے گئے خاندان کو جنرل باجوہ نے دوبارہ سے اقتدار پر مسلط کر دیا۔ لیکن اب اس سب کے باوجود مریم نواز نے جنرل باجوہ پر بھی حملہ کیا اور پھر آرمی چیف کو بھی دھمکی دے ڈالی۔ اب مریم نواز نے یہ الفاظ بولے کہ جنرل باجوہ ریٹائر ہوئے تو انہوں نے لوگوں سے کہا، یعنی ان کا تاثر یہ تھا کہ کچھ جنرلز کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی، کچھ جنرلز کو انہوں نے کہا، کچھ بااثر لوگوں کو جنرل باجوہ نے کہا، اور یہ کہا کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ ہم سے عمران خان جیسا بلنڈر ہوا، اور انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ اصل میں ہم عمران خان کو لے کر آئے تھے۔ اس کے بعد مریم نواز نے کہا کہ بیٹی کو باپ کے سامنے گرفتار کیا گیا، کیا کسی نے نواز شریف کو روتے دیکھا؟ شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، مفتاح اسماعیل مہینوں جیلوں میں قید رہے، کوئی نہیں رویا، مریم نواز کے کبھی آنسو نہیں نکلے، اور ٹکر کے لوگ کا دعویٰ کرنے والے آج زمین پر بیٹھ کر بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہے ہیں۔ لیکن یہاں اب اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے جو جیل کاٹی، اس جیل میں میاں نواز شریف کو بہت زیادہ سہولتیں میسر تھیں، ان کے کمروں میں اے سی فٹ تھے، ان کے کمرے میں اٹیچ باتھ تھا، میاں نواز شریف کو 2 مشقتی بھی ملے ہوئے تھے جو ان کی خدمت کرتے تھے، میاں نواز شریف کے لیے ایک پورا لان موجود تھا جہاں وہ چہل قدمی کرتے تھے، اور میاں نواز شریف کا جو کھانا ہے، من پسند کھانا، وہ گھر سے آتا تھا۔ یعنی پورا آپ یہ کہہ لیں کہ ایسی آسائشیں تھیں میاں نواز شریف کے پاس جیل میں جس کا کوئی عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اسی طرح مریم نواز نے جو جیل کاٹی وہ بھی بڑی پرآسائش قسم کی جیل تھی، اور ان کے لیے بھی ایک لان مختص تھا جہاں وہ چہل قدمی بھی کرتی تھی۔ پاکستان میں 99.9% لوگوں کے پاس اس طرح اپنے گھروں میں لان میسر نہیں ہے۔ لیکن یہاں دوسرا اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ لیگی قیادت نے جو جیلیں کاٹیں وہ کرپشن کے الزامات میں کاٹیں، لیکن جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں یہ جو جیلیں کاٹ رہے ہیں یہ صرف بیانات کے اوپر جیلیں کاٹ رہے ہیں کہ انہوں نے آصف علی زرداری کے خلاف بیان کیوں دے دیا، انہوں نے جنرل باجوہ کے متعلق کوئی ٹویٹ کیوں کر دی۔ تو یہ فرق ہے اس وقت تحریک انصاف کی گرفتاریوں کا اور جو لیگی قیادت کی گرفتاریوں کا تھا۔ لیکن اب یہاں پر مریم نواز کی ایک بڑی شرمناک قسم کی ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے، اور اس ویڈیو پر اب ایک بہت بڑا طوفان بھی کھڑا ہو گیا ہے، کیونکہ ایک جانب تو مریم نواز نے یہ جو بھونڈا جواب گرفتاریوں کے متعلق گھڑا، اب اس پر ایک جواب یہ بھی ہے کہ شہباز گل کو، اعظم سواتی کو، ان دونوں کو تشدد کر کے انہیں برہنہ کیا گیا تھا۔ اعظم سواتی کی اہلیہ کی ایک نازیبہ ویڈیو بھی بنائی گئی تھی۔ شیخ رشید اور فواد چودھری جن کو صرف بیانات کی وجہ سے گرفتار کیا گیا اور حبس بیجا میں رکھا گیا، تو اس پوری صورتحال میں کوئی ایک لیگی رہنما جو گرفتار ہوا تھا اس نے کبھی بھی یہ نہیں کہا تھا کہ اس کے اوپر کوئی تشدد کیا گیا ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت پورا جو نظام ہے وہ اس وقت نون لیگ کو سپورٹ کر رہا تھا، اور عمران خان صاحب کا اب یہ جو ایک انہوں نے کلیم کیا تھا کہ جنرل باجوہ اس وقت احتساب نہیں چاہتے تھے، تو وہ کلیم بھی درست ثابت ہو گیا۔ لیکن اب یہاں پر مریم نواز نے جو آرمی چیف جنرل آصم منیر کو دھمکی دی اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب اس دھمکی کے پہلے حصے میں مریم نواز نے جنرل فیض حمید پر بھی وار کر دیا۔ اب جنرل فیض حمید کا فوج میں 10 دسمبر آخری دن تھا۔ جنرل فیض حمید کا تعلق 76ویں لانگ کورٹ سے تھا۔ جنرل فیض حمید کو اپریل 2023 میں ریٹائر ہونا تھا، لیکن انہوں نے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست کی تھی جس کو منظور کر لیا گیا۔ اب مریم نواز نے جنرل فیض پر حملہ کرتے ہوئے یہ الفاظ بولے
کہ یہ پہلی مرتبہ بے فیض ہوئے ہیں، یعنی پہلی مرتبہ جنرل فیض کی ان کو سپورٹ حاصل نہیں ہے۔ اس کے بعد مریم نواز نے یہ کہا کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کو لانے کا جو بلنڈر کیا، اس سے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک، ملک کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک تباہی مچ گئی۔ اور پھر مریم نواز نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے لیے بڑے حیران کن قسم کے الفاظ استعمال کیے، یعنی اب ایک ایسے وقت میں جب عمران خان صاحب ان کو بار بار عبرتناک شکست سے دوچار کر رہے ہیں، تو اب یہ آرمی چیف کو دھمکانے پر آ گئے ہیں اور جنرل عاصم منیر کے سامنے کچھ مطالبات رکھ رہے ہیں، اور ان کی توقع کے مطابق اب تک وہ مطالبات پورے نہیں ہو رہے۔ اب مریم نواز نے آرمی چیف کو ایک طرح سے دھمکی دی اور انہوں نے کہا کہ اب فوج کے لیے، فوجی قیادت کے لیے اس بلنڈر کا اعتراف کافی نہیں ہے، اس بلنڈر کو ملک سے اٹھا کر باہر پھینکنا ہوگا۔ یعنی انہوں نے جنرل عاصم منیر اور جی ایچ کیو کو دھمکایا اور یہ کہا کہ عمران خان کو یا تو آپ جلا وطن کریں، عمران خان کو گرفتار کریں، یا خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی اقدام اٹھائیں۔ اتنی ایگریسو قسم کی مریم نواز نے اب یہ تقریر کی اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں دیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مریم نواز کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا اب وہ انتخابی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتی، اس وجہ سے اب وہ جنرل عاصم منیر کو یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ ہماری مدد کریں اور عمران خان صاحب کو انتخابی میدان سے ہی باہر نکال دیں۔ لیکن اب یہاں پر مریم نواز کی ایک شرمناک قسم کی ویڈیو بھی اس وقت وائرل ہو رہی ہے۔ اب یہ جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے، اس سے جڑے 3 حقائق اور اعداد و شمار آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ مریم نواز نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ عمران خان نے ملک کی معیشت تباہ کر دی، لیکن یہاں پر جو حقائق سامنے آئے ہیں وہ مختصراً آپ کو بتائیں کہ عمران خان صاحب نے جب اقتدار چھوڑا، جب ان کی حکومت رجیم چینج آپریشن کے تحت گرائی گئی، تو اس وقت پاکستان کا گروتھ ریٹ 5.97% تھا، یعنی 6% تھا۔ اس امپورٹڈ حکومت کے 9 ماہ میں یہ گروتھ ریٹ 6% سے کم ہو کر 2% سے بھی کم رہ گیا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے جب اقتدار چھوڑا تو ڈالر کی قدر 178 روپے تھی، جو کہ اب 280 روپے سے تجاوز کر گیا ہے۔ اور عمران خان صاحب کی حکومت جب ختم ہوئی تو پاکستان کے زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں یہ 16 ارب ڈالر سے زائد تھے، لیکن پچھلے 9 ماہ میں پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 3 ارب ڈالر کی کم ترین سطح پر پہنچ گئے ہیں، اور عوام پر مہنگائی کا بدترین قہر نازل کرنے کے باوجود اب فائنینشل ٹائمز کی بھی یہ رپورٹ آ گئی ہے کہ پاکستان عملی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے اب مریم نواز کے اس بھونڈے لطیفے کے اوپر ان کے اوپر میمز بن رہے ہیں اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور ان کے اوپر لطیفے بھی گھڑے جا رہے ہیں۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ایک خاص مقام پر پہنچنے کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر آئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب مریم نواز نے یہ شوشہ چھوڑ دیا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھا تو 4 سال جیب بھرو تحریک چلاتا رہا، جیلیں بھرنی ہوتی تو اپنی ضمانت کینسل کراؤ، اور پھر یہ کہتا ہے کہ جیل بھرو اور خود بزدلوں کی طرح زمان پارک کے بنکر میں چھپا بیٹھا ہے۔ لیکن اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا نام تو ای سی ایل پر بھی نہیں ڈالا گیا تھا، عمران خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو گیا، ان کو گولیاں لگیں، عمران خان صاحب کے ساتھیوں کو گرفتار کر کے انہیں برہنہ کر کے ان پر تشدد کیا گیا، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب ملک سے باہر نہیں گئے، جبکہ میاں نواز شریف جن کو عدالتوں نے سزائیں سنائی تھیں وہ ایک ڈیل کے تحت ملک سے فرار ہوئے اور آج تک واپس نہیں آئے۔ پتہ نہیں مریم نواز کس منہ سے یہ باتیں کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کہیں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور پی ٹی آئی کی ایک خاتون رکن قومی اسمبلی کے خلاف بھی ایک بڑی گھناؤنی قسم کی واردات کی گئی ہے۔ اس گھناؤنی واردات کی ایک شرمناک ویڈیو بھی اس وقت سامنے آ چکی ہے اور یہ ویڈیو بھی اس وقت وائرل ہے۔ اب جنرل عاصم منیر کے متعلق یہ جو خبر آئی ہے یہ اس وقت آئی جب سابق صدر پرویز مشرف کا انتقال ہو گیا۔ پرویز مشرف
11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए थे। उसके बाद उन्होंने FC कॉलेज लाहौर से तालीम हासिल की। 1961 में परवेज मुशर्रफ ने पाक फौज में कमीशन हासिल किया था और फिर परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के SSG ग्रुप यानी जो एक कमांडोज की फोर्स होती है उसका हिस्सा भी रहे। परवेज मुशर्रफ ने 1965 और 1971 की जंगें भी लड़ी और उनका जो इंतकाल है ये 79 साल की उम्र में हुआ। एक बड़ी मिस्टीरियस किस्म की, बड़ी पुरस्कार किस्म की उनको बीमारी थी और दुबई में वो ज़ेरे इलाज थे। लेकिन उसके बाद उनके अहले खाना ने फैसला ये किया कि परवेज मुशर्रफ की तदफीन पाकिस्तान में होगी, क्योंकि परवेज मुशर्रफ ने वसीयत ये की थी कि उनकी तदफीन पाकिस्तान में हो। और अब नूर खान एयर बेस से एक जो फौजी तैयारा है उसने प्रवास की, जिसमें परवेज मुशर्रफ की मैयत को कराची वापस लाने का इंतज़ाम किया गया, क्योंकि ये उनके अहले खाना की ख्वाहिश थी। लेकिन अब इसी पूरी सूरत हाल में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, क्योंकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अब एक इंतहाई अहम नोयत के दौरे पर बरतानिया पहुंच गए हैं और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर 3 दिन तक बरतानिया में क़याम करेंगे। इस खबर की बाज़ाब्ता तस्दीक की गई है और बरतानिया में जनरल आसिम मुनीर ने एक बड़ी हाई प्रोफाइल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करनी है। इस कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी बरतानिया के आर्मी चीफ करेंगे और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ये बरतानिया का पहला दौरा है। लेकिन अब यहाँ पर राना सनाउल्लाह की एक घिनौनी वारदात के मुतल्लिक एक वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है और PTI की एक खातून रुकने कौमी असम्बली के मुतल्लिक भी एक बड़ी शर्मनाक किस्म की खबर सामने आई है और एक बड़ी शर्मनाक किस्म की वीडियो भी इस वक्त वायरल हो रही है। अब राना सनाउल्लाह, जिनके ऊपर सानिया मॉडल टाउन के कत्ले आम का इल्ज़ाम है, जिनके खिलाफ शवाहिद सामने आ गए थे, और वही राना सनाउल्लाह जिनको फौज के ज़ैली इदारे ANF ने गिरफ्तार किया था और फिर आबिद शेर अली के वालिद ने यह इंकशाफ किया, चौधरी शेर अली ने, कि राना सनाउल्लाह ने 14 कत्ल किए और मेरे पास इन कत्लों के शवाहिद मौजूद हैं। अब यही राना सनाउल्लाह, जिनकी इस्लामाबाद में 25 किलोमीटर पर एक जाली हुकूमत है, क्योंकि इस्लामाबाद की जो तीनों नशिस्तें हैं कौमी असम्बली की, ये भी 2018 में इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ ने जीती थी, यानी ये मैंडेट भी असल में इमरान खान साहब के पास है। और सब जानते हैं कि कौमी असम्बली की सबसे बड़ी पार्लिमानी ताकत भी इमरान खान साहब भी थे। लेकिन राना सनाउल्लाह ने अब एक बड़ी घिनौनी किस्म की वारदात की और इस वारदात के 2 हिस्से हैं। एक वारदात तो की गई PTI की एक खातून रुकने कौमी असम्बली के मुतल्लिक, और इसका एक जो क्लिप है वो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी है। ये क्लिप जो है ये एक TV प्रोग्राम से वायरल हुआ है। ये TV प्रोग्राम बराह रास्त नशर हो रहा था और इस TV प्रोग्राम के इस एक क्लिप पर अब PTI की इस रुकने कौमी असम्बली के खिलाफ जिस किस्म की शर्मनाक हरकत की गई है, इसकी पाकिस्तान में कोई मिसाल नहीं मिलती। यानी जिस तरह मरियम नवाज ने अब ख़वातीन को भी इंतकाम का निशाना बनाना शुरू किया है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। क्योंकि अब आज के दिन में डेवलपमेंट ये हुई कि PTI की रुकने कौमी असम्बली के मुतल्लिक ये फैसला कर लिया गया शानदाना गुलजार के मुतल्लिक कि इनके खिलाफ जो हमने बगावत का मुकदमा दर्ज करवाया था, अब हम उनको भी गिरफ्तार करेंगे। लेकिन उसके बाद राना सनाउल्लाह ने दूसरी वारदात ये की कि अब उन्होंने ये ऐलान किया कि हम इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे, उन्हें तमाम सहूलतें भी जेल में देंगे। सिर्फ एक सहूलत ऐसी है जो हम इमरान खान को नहीं देंगे, जिसके बगैर इमरान खान साहब का गुजारा नहीं। अब ये जो इंतहाई शर्मनाक किस्म के अल्फाज हैं, ये राना सनाउल्लाह इस्तेमाल कर रहे हैं। वो राना सनाउल्लाह जिनको ANF ने मंशियात की स्मगलिंग के मुकदमे में गिरफ्तार किया था और ANF ने बाद में ये स्टेटमेंट दिया कि आज भी हम अपने मुकदमे और इसके शवाहिद पर कायम हैं। लेकिन अब यहाँ पर शेख रशीद की रिहाई के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। शेख रशीद का एक वीडियो क्लिप बहुत ही हैरानकुन किस्म का, बहुत तकलीफ दे, बहुत दिलखराश किस्म का एक वीडियो क्लिप शेख रशीद का इस वक्त वायरल है। और ये वीडियो क्लिप इस वजह से वायरल है कि पहले 2 दिन तक शेख रशीद को जिस तरह से अगवा किया गया, जिस तरह से उनको हब्से बेजा में रखा गया, उसके बावजूद शेख रशीद बार बार ये कहते रहे कि वो इमरान खान साहब के साथ चट्टान की तरह खड़े रहेंगे,
اس کے بعد پھر اب شیخ رشید پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں۔ اور یہ جو 2 ویڈیو کلپس ہیں ان میں یہ دیکھا گیا کہ ایک میں شیخ رشید کو باقاعدہ مار پیٹ کر دھکے دے کر ان کو فرش پر گرا دیا گیا۔ اس ویڈیو کلپ میں شیخ رشید جن کی عمر 75 سال ہے ان کو فرش پر گرے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، اور جو دوسرا کلپ ہے اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ شیخ رشید کو زد و کوب کیا جا رہا ہے، ان کا گلا دبایا جا رہا ہے۔ لیکن اب اس پوری صورتحال میں اعتزاز احسن نے آپ یہ کہہ لیں کہ ایک بڑا کلیدی نوعیت کا سٹیٹمنٹ دے دیا ہے، اور اب اعتزاز احسن نے یہ کہا ہے کہ جتنا بھونڈا کیس شیخ رشید کے اوپر بنایا گیا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، میں خود اعلیٰ عدلیہ میں یہ کیس لڑ سکتا ہوں، اس قسم کے کیس لڑ سکتا ہوں، اور پہلی پیشی پر اگر عدالتیں انصاف دیں تو اس کیس کو میں اپنی پہلی پیشی میں پیش ہو کر اڑا سکتا ہوں اور شیخ رشید کو رہا کر سکتا ہوں۔ لیکن ظاہر ہے کہ جاننے والے جانتے ہیں کہ اس وقت عدالتیں جو ہیں بڑے سبمسو رول میں ہیں، لیکن اس کے باوجود اب شیخ رشید کی جو رہائی ہے اعتزاز احسن کے بقول یہ کوئی زیادہ دور نہیں ہے، اور وہ جلد رہا ہو جائیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔